نہیں کوئی معبود اللہ کے سوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اس کے اوپر ہمارا اپنا پکا ایک عقیدہ ہے اور ہمارا یہ کلمہ ہے جس کے اوپر ہم زندہ ہیں یہ آج آپ دیکھ رہے ہیں فرانس کی صدر نے جس طریقے سے گستاخانہ حرکت کی یہ ساری دنیا کو جھنجھوڑنے والی بات ہے قرآن میں قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین مگر تمہارے دین پر تم چلو ہمارے دین پر ہم چلیں گے اس کے لیے کسی امن کا پیغام اسلام دیتا ہے اور اس امن کے پیغام میں جب قرآن میں خود واضح طور پہ ہے تو یہاں پہ اگر ہم ان کے خدا کو اگر کچھ گالی دیتے ہیں تو ہم یہ دہشت گرد قرار دیے جاتے ہیں جب وہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بنا کے دنیا میں شائع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ بھی ایک بہت بڑے دہشت گرد ہیں ان کو دہشت گرد کہنا چاہیے نہ کہ معصوم مسلمانوں کو ہر بات کے اوپر دہشت گرد کا نام دیتے ہوئے نعرہ لگاتے ہوئے ان کو جیلوں میں پھنسایا جا رہا ہے مارا جا رہا ہے کوٹا جا رہا ہے ساری دنیا کا یہی عالم ہے قرآن میں آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ ہم جو ہمارا ایمان ہے وہ یہ ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى جس مٹی سے ہمیں بنایا گیا ہے اسی مٹی میں ہمیں جانا ہے اور اسی مٹی سے قیامت کے دن اٹھایا جائے گا یہ ہمارا کامل ایمان ہے اسلام ایک امن پسند مذہب ہے اسلام ایک امن پسند مذہب ہے جو ہر وقت دین کی تعلیم اور اچھائی کی ہر چیز کے لیے بتایا گیا ہماری ساری عوام سے ساری دنیا کی قوم سے یہ بات یہاں سے ہم بتانا چاہتے ہیں کہ فرانس کے ہر اشیاء کا بائیکاٹ کریں اور فرانس کے صدر کا ایک قسم سے جب تک احتجاج چلاتے رہیں جب تک کہ وہ خود اپنی طرف سے معافی نہیں مانگتے اور ساری عوام سے اپنی معافی مانگ کر وہ یہ قبول نہیں کرتے کہ ہم سے غلطی ہو گئی عالم اسلام کے ہر برادر سے ہماری گزارش ہے کہ وہ ہر کوئی احتجاج کرتے رہیں جب تک کہ اس کا رزلٹ نہ نکلے